السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سے ایک روایت شیئر کرنا چاہتا ہوں. متفق علیہ روایت ہے بخاری اور مسلم کی. امام بخاری نے اسے روایت کیا ہے حدیث الانبیاء میں, اور امام مسلم نے اس کو الجنہ ونعیمہا کے ضمن میں نقل کیا ہے. بہت خوبصورت روایت ہے. اس کا تعلق ہے کہ اہل جنت کس شان سے جنت میں داخل ہوں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان پاک ہے کہ سب سے پہلا گروہ جو جنت میں داخل ہوگا ان کے چہرے 14 رات کے چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے, اور اس کے بعد جو لوگ جنت میں جائیں گے ان کے چہرے آسمان کے سب سے زیادہ روشن ستارے کی طرح چمک رہے ہوں گے. جنت کے باشندوں کو نہ پیشاب کی حاجت ہوگی, نہ پاخانے کی حاجت ہوگی, نہ وہ تھوکیں گے, نہ ہی ناک صاف کریں گے, اور ان کی کنگیاں سونے کی ہوں گی, اور ان کا پسینہ ایسے ہوگا جیسے کستوری ہے خوشبودار, اور ان کی انگیٹھیاں جس کے اندر آپ یہ عود وغیرہ جو جلاتے ہیں نا دنیا میں جس پہ آگ لگتی ہے, وہاں پر ان کی انگیٹھیوں میں عود سلگ رہا ہوگا. اس حدیث میں تو یہ الفاظ نہیں ہیں, لیکن دوسری روایات میں آتے ہیں کہ وہ عود سلگ تو رہا ہوگا پر چونکہ جنت میں آگ نہیں ہے تو بغیر آگ کے سلگ رہا ہوگا. سبحان اللہ. اچھا, پھر ان کی بیویاں موٹی موٹی آنکھوں والی حوریں ہوں گی, تو یہ بھی ان جنت کے انعامات میں سے, جس کا ذکر اس روایت میں ازواجہم, اس لیے زوج کا لفظ ہے, بیویاں ہوں گی ان کی. وہ اگر کسی کے ذہن میں کوئی اس قسم کا الٹا سیدھا خیال لوگوں کے آ جاتا ہے نا حور کو سن کے, بعض خواتین بڑی معترض ہو جاتی ہیں, بعض غیر مسلم بڑے معترض ہو جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان تمام اعتراض کرنے والوں کے جوابات یہاں دے دیے ہیں. ازواج کا لفظ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا فرما کے کہ وہ بیویاں ہوں گی ان کی, ازواجہم الحور العین, اور سب کی عادات و خصائل ایک جیسے ہوں گے, سب اعلیٰ اخلاق پر ہوں گے. اخلاقهم علی خلق رجل واحد علی صورت ابیہم, اور ان کی وضاقت وہ آدم علیہ السلام کی ہوگی. یعنی کیا مطلب وضاقت سے؟ مراد یہ ہے کہ ان کا ڈیل ڈول ہاتھ, اور یہ جتنی جو ایک انسان کو ڈیفائن کرتی ہے نا, دو پیر, دو ہاتھ, ایک ناک, دو آنکھیں, دو کان, ایک منہ, پیشانی, یہ جو ایک ڈیفینیشن ہے نا ہیومن بینگ کی, اس ڈیفینیشن پر ہی سب ہوں گے. حسن تو حسن یوسف ہوگا, لیکن یہاں حسن کی بات نہیں ہو رہی, یہاں خلق کی بات ہو رہی ہے کہ ان کی تخلیق ویسی ہوگی جیسے کہ ان کی صورت ویسی ہی ہوگی یا ان کے والد آدم علیہ السلام, اور ان کا قد کیا ہوگا؟ 60 ذراعاً, 60 ہاتھ ان کا قد ہوگا. اس روایت میں بخاری اور مسلم کی یہ تفصیلات آتی ہیں. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے ہمیں کہ ہم جنت میں جائیں اور اس شان سے جائیں کہ جس طرح ایک جنتی جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نصیب کرے ہمارا, ہمارے گناہوں کو بخش دے, ہم سے راضی ہو جائے. تو اہل جنت کی کیا ہی شان ہے, سبحان اللہ, اور پھر داخلے کے بعد کیا ہی نعمتیں ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر. یہاں لوگ سونا چھپا چھپا کے لاکرز میں رکھتے ہیں, ہے نا, اور وہاں تو سونے کی کنگیاں ہیں. کنگی تو ایسی پڑی ہوتی ہے نا, کوئی چھپا کے تو نہیں رکھتا کنگیاں, ایسی پڑی ہوتی ہے. تو سونے کی کنگیاں ہوں گی, اتنا سونا ایک, اور وہ بھی جنت کا سونا, دنیا کا سونا بھی نہیں, نہ اس میں کوئی میل نہ کچھ. اللہ اکبر, اللہ اکبر. ایک لمحے کو سوچو. یہ روایتیں جو آپ سے بیان کرتا ہوں نا, وہ اس لیے کرتا ہوں کہ آپ نے پہلے بھی سنی ہوں گی, لیکن ایک لمحے کو سوچو, اور سوچو اور اس کو بلیف کرو. یہ جو ایمان ہوتا ہے نا, اس میں ایک بڑی طاقت ہوتی ہے. یہ پھر آپ کو اچھائی کی ترغیب دیتا ہے اور برائی سے روکتا ہے.
अच्छाई की तरफ लगाता है और बुराई से रोकता है। ये ईमान की ताकत होती है। तो इसको ईमान पर देखो, ईमान पर देखो इसको कि तुम्हारे रब ने, आपके रब ने आपके लिए क्या क्या नेमतें तैयार कर रखी हैं। और कहता है कुरान में उद्दत लिलमुत्तकीन, ये तैयारी मुत्तकीन के लिए की गई है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अपना और अपनों का बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। हिम्मत करके ये दर्स मैं आप तक पहुंचा रहा हूँ। बड़ी बेचैनी थी मुझे कि किसी ना किसी तरह तदरीस का कोई काम आप तक पहुंचे। मैं जानता हूँ बहुत सारे दुरूस ऑलरेडी मौजूद हैं, लेकिन एक खलिश थी, एक बेचैनी थी। तो मैंने दवाई खाई, थोड़ा सा बेटर फील किया। तो मैंने कहा कि इससे पहले कि तबीयत, क्योंकि ऊपर नीचे चलती रहती है तबीयत ना, मैंने कहा कि आप तक ये बात पहुंच जाए, अल्लाह जज़ा दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और आपकी सहूलत के लिए व्हाट्सएप का ग्रुप भी बना हुआ है और टेलीग्राम का चैनल भी बना हुआ है। दोनों के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। आपको रिमाइंड कराता चलूँ कि सैयद साद कादरी इंग्लिश चैनल एक है, और इसी तरह मैंने अभी रिसेंटली सैयद साद कादरी कुरान रेसिटेशन का चैनल भी लॉन्च किया है। तो इन दोनों चैनल्स को विज़िट करना, इन्हें सब्सक्राइब करना, इनमें वीडियोस देखना ना भूलें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।